حق نے پیدا کیا بندگی کے لیے، حق نے پیدا کیا بندگی کے لیے، دونوں عالم بنے ہیں نبی کے لیے، جو سمجھتا ہے خود کو نبی کی طرح، جو سمجھتا ہے خود کو نبی کی طرح، ناری دوزخ بنا ہے اسی کے لیے۔ حضرات یہ تھے بھائی جی شان خطیب ہندوستان حضرت علامہ مولانا محمد شیر محمد صاحب اللہ، جنہیں شیر کمل اور شیر لناوا کہا جاتا ہے۔ بہترین انداز میں یہ کہہ کر کے گزر گئے کہ جو نہ مٹھائے کبھی وہ گل کھلایا آپ نے، جو نہ مٹھائے کبھی وہ گل کھلایا آپ نے، دہر میں اسلام کا گنکا بجایا آپ نے، تین شب آئے مسلسل خواب قربانی کرو، راہ مولا میں پسر اپنا لٹایا آپ نے، راہ مولا میں پسر اپنا لٹایا آپ نے۔ اور ساتھ ہی ساتھ کہہ دیا کہ نور سے تو جہاں جگمگانے لگے، میرے سرکار کے تشریف لانے لگے، سدرت المنتہا سے بڑھے جب نبی، پاؤں جبریل کے جگمگانے لگے۔ اب آئیے جلسے کا ماحول آگے بڑھانے کے لیے، نعت رسول پاک پیش کرنے کے لیے میں اس عظیم شخصیت کی بارگاہ میں عریضہ پیش کروں، جو عظیم شخصیت ہمارے آپ کے دھڑکنوں کو دلوں کے قریب دلروا شاعر کہا جاتا ہے، شاعر خوشنما شاکار ترنم جناب قاری ارشاد رضا صاحب قبلہ نوری، یہ شاعر ہندوستان شہنشاہ ترنم علامہ تاج محمد صاحب قبلہ کا حکم کہ یہ ہمارے وقت میں پڑھیں گے اور جو ہے بہتر پڑھیں گے، انہیں کی بارگاہ میں عریضہ پیش کرتے ہیں۔ ایک جو بڑا شاعر اپنا موقع دیتا ہے تو سمجھ لو بالکل دھڑکن کے قریب رکھتا ہے، وہ عظیم شاعر کا اجازت ملی، آئیے استقبال کرتے ہیں، نعرہ تکبیر، آپ کے دلوں کے دھڑکن کے پاس رہتے ہیں تو تاپ کر کے بولیے، نہیں رہتے تو آپ خاموشی سے رہیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرے رسالت، جشن عید میلاد النبی، سید فاروق میاں صاحب قبلہ، قاری ارشاد رضا نوری، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، پھولوں کی مہک تجھ میں، پھولوں کی مہک تجھ میں، بہاروں کی ادائیں، یہ سب آپ پہ قربا ہے، تشریف تلائے۔ یا نبی یا نبی گنگنایا کرو، یا نبی یا نبی کاغذ لیفا کرو، رنگ رنگ لائے قبلہ کبھی ہی نہ کبھی، یا نبی یا نبی گنگنایا کرو، یا نبی یا نبی ماشاءاللہ، یا نبی یا نبی گنگنایا کرو، گنگنائے تیرے میرے مصطفیٰ، اور جن کے قسمت شری آخر پیش کر جاؤں، ملائی سے فرمائے محبتوں کے ساتھ کہنے سبحان اللہ، سر بنے دو جہاں رب کے دل تارتا، دل میں ارما ہے گل بن کے دل تارتا، جہاں رب کے دل تارتا، سر بنے دو جہاں اللہ یا رسول اللہ، مرحبا مرحبا، اللہ کے دل میں ارما ہے گل بن کے دیدار کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ کے سو جائیے، ان کی ہو